احباب اہل بیت ارباب دانش ہوں جناب دے سامنے مداح علیبا علامہ سید مرتضی شاہ صاحب دمشقی ایک خطاب فرمیسن اور انہاں دے بال مداح علیبا زوار صفدر حسین بھٹی فقیر اور انہاں دے بال مداح علیبا مرید عباس خان مداح علیبا ملک کاشف مختار کھوکھر اور انہاں دے بال مداح علیبا حاجی الحرمین مولانا حاجی ناصر عباس نطقی انشاءاللہ خطاب فرمیسن عبادت دا اعلان سماعت فرمیسو 6 فروری چاہ نجف شاہ والا نز دین پور مجلس ازا ہو سی جن وچ ملک دے نمور زاکرین عزام انشاءاللہ خطاب فرمیسن با آواز بلان سالوات اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ رب العالمین الصلاۃ والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین ابی القاسم محمد وعلی اہل بیتہ الطیبین الطاہرین المعصومین اما بعد بسم اللہ الرحمن الرحیم یا ایها الرسول بلغ الصلوات باواز بلند مالک لم یزل ولا یزال تمام احباب در تو رایا منظور و مقبول فرماوے مالک ہر قدم تے ہزار ہاں نیکیاں عطا فرماوے ہزار ہاں گناہ معاف فرماوے اگر جناب ہن توجہ ہوے تو جملے ولایت دے جناب کو سڑائے ہوئے ہر مجلس چاہتا رہنا تو ارے گھر دا بالا صبح تو گن کے شام تک رات گئے تک مجلس تھی وے تے علی دی ولایت دا اعلان نہ تھی وے تے جیندی وجہ تو ولایت بچی ہے اوندا فائدہ کوئی نہیں بسم اللہ والا سیحت نے اکی مارچ دا ہجری جمعرات دری مکہ دا بائی پاس چوک حاجیاں کو گھر ونجان دے جلدی محمد کو رسالت بچاون دے جلدی لکو دک سہرا گرمی دے دھپ دے وجہ تو اللہ پیغام بچایا میرا رسول اگر آج علی دی ولایت دا اعلان نہ کی تو میں اللہ پیادا نہ تو میرا نبی نہ میں تدا اللہ توجہ رکھا بسم اللہ علی علی علم تے ہاتھ ہے کرے ہی کہیں دی مرٹی رٹائی شاید پڑی نہیں اعتکاف ایک عبادت ہے میں کل ہی چاہ کے کتاب دیتا بیٹھا ہوں اعتکاف ایک عبادت ہے جڑی فقط جامع مسجد تھی دی ہے توجہ رکھا ہے ترائے دی کم از کم بندہ معتکف تھی کہ اللہ دی بارگاہ نال جامع مسجد اچ بہ کے عبادت کرے ایک عمرہ مقبولہ دا ثواب ملدا ہے توجہ رکھی جائے بندہ نعرہ نہیں مارا میں کو معصوم دا فرمان یاد آ گئے جڑا بندہ صالح تے احسان کر کے نعرہ مارے او کدے ہی نہ مارے اے نعرہ تا اپنی ماں دی شرافت دی علامت ہے بسم اللہ بسم اللہ میرے بزرگ تشریف فرمائے میں عرض کرنا پہ ہم سے اعتکاف دے متم اعتکاف ایک عبادت ہے عبادت ترائے دی معتکف تھی کہ یعنی عوام نالو کٹ کے لوگا نالو کٹ کے اللہ نال جوڑ کے مسجد جبہ وجنائی کو اعتکاف آدن توجہ رکھی توجہ رکھی توجہ رکھی جہ دل جنام علی ایتا اعتکاف عبادت ہے مخلوق نالو کٹ کے ترائے دی ہی واسطے اللہ نال جوڑ کے باہے ونجناتے جامع مسجد تے اعتکاف ہوندے چاہے بندے نعرہ نہیں مارا ہوندے اپنے نصیب دی بات ہے تیری میری چھیویں حجت فرمیندن ترائے دی ہاڑے پورے کرے تا ایک عمرہ مقبولہ دا ثواب ہے تے جے اگر میرے داد علی دا نا ایک دفعہ چاہوے 6 مہینہ دے اعتکاف تو افضل ہے
یا بسم اللہ بسم اللہ کرا بسم اللہ کرا بسم اللہ کرا مالک سلامت رکھ ایک دفعہ میرے دادے علی دا ناچا میں بسم اللہ کرا چھ مہینہ دے اعتکاف تو افضل ہے چھ مہینے چھ مہینہ دے اعتکاف تو افضل ہے بسم اللہ کرا میں اپنے ہر لفظ دا ذمہ دار ہوں اللہ رسول کو کہ اگر علی دی ولایت دا اعلان نہ کی توئی نہ تو میرا نبی نہ میں تیرا اللہ کون ہے جے کو ڈھیر نماز نہیں پڑھنے دا ہاں توجہ رکھی توجہ رکھی میں جری گہل کریں دا کھڑا وہ ہر بندے کرنی نہیں تے ہر بندے کو برداشت نہیں اے اے بجلی دا کرنٹ آدھا پیے نام علی بجلی دا کرنٹ ہے کرنٹ بندہ صحیح دعا فرمونی اے اگر ہیٹر کلاو نہ ہیٹر کو تو اندھے چھ آگ نکل دیئے میں بس صحیح اگر بندہ وہ سوچ کٹ کے ائر کنڈیشن کلاو دے وے تھنڈک پیدا تھین دیئے دعا فرمونی ہے نام علی ہے بجلی دا کرنٹ حرامی کلاو ساڑویں دے حلالی کلاو ٹھارویں دے سارے بندے بولا ہے ذریعہ بسم اللہ کہا دعا بسم اللہ بسم اللہ کہا اگر علی دی ولایت اعلان نہ کی تو ہی اچھا اللہ کے آج دین میرے بعد میرے بزرگ تشریف فرمان قبلہ قلو صاحب آج دین مکمل تھا ہے یہ نماز پہلے کونن پڑھ دے وہ تو آدھے سالے نالو جنگی پڑھ دیا نبی دے پچھے پڑھ دیا حاج نبی دے کٹھے کی تیان دیا معصوم دے پچھو پڑھ دیا اللہ کے دین آج مکمل تھا ہے مالک نماز دہائی دین مکمل کیوں نہ روزہ تہا دین مکمل کیوں ایدہ مقصد ہے دین نماز ہے روزہ ہے حج ہے زکاة ہے فقط ولایت کوئی نہیں جہرے والے ولایت ہے یہ دین ہوں والے مکمل تھا ہے نماز دین دا جز ہے ابن قبلہ نماز دین دا جز ہے اے نماز روزہ حج زکاة عمل بالمعروف نہیں ان منکر اے اجزاء دین دن کٹھے تھیویں دین بندا ہے مول صاحب کی بلا کٹھے تھیویں دین بندا ہے جدہ بغیر علی دی ولایت دین مکمل نہیں ملہ دی نماز کی تو مکمل تھی گئی ہے میرے پچھلے بیٹھے ہوئے تو کچھ چنگی لگی ہے گال میں دا گھار رہے تھے تو آدھے گھار دا ہے گھار دا بالا تے بندہ ولایت علی گہل تے نہ بولے بات بندے کو شک پائے ویندہ ہے ہاں ضروری میں ناکسا کون ناکسی بندے ہی گہل تے ان کمپرومائز شروع کر دیتا نے پڑھو خیر ہے نہ پڑھو خیر ہے نا بدماشی ہے دوکھے دی منڈی اچھ حرام دی موت نہ مر علی دی ولایت ہو جا بھئی چنگی فقہ تمہوں کو لگنی ہے جہاں دی اممہ چنگی ہو سی میں کہیں کو گال نہیں کٹی فرمان پہ دینا نبی نے فرمایا یا علی لا یحبوکا الا طاہر الولادہ ملا یبغذوکا الا خبیص الولادہ یا علی تیرے نال دشمنی حرام زادہ رکھسی تیرے نال دوستی حلال زادہ رکھسی نبی آکھا تا خیر ہے جو میں غریب ترجمہ چکران اور ترجمہ کرانی تکلیف تھی بہندی مسو مالک سلام مالک سلام دا منے صحیح ہوتا بکی گال ہے بندہ تا منے دا ہے میں پہلے آکے جو خون ٹھیک ہو بیتا اے مشین آج کل آگئی ہے خون ٹیسٹ کریں دیئے نواز شاہ جی مشین خون ٹیسٹ کریں دیئے اور ڈی این اے ٹیسٹ سلے دن کے کیا بلا میں تھوڑا جہاں پڑھے ہو بندہ مولویوں میں تھوڑے پڑھے ہیں اور دسیں دیئے
خون ٹھیک ہے یا خراب ہے؟ او میاں مشینہ تو نہ ون، ایک دفعہ نام علی چا پتہ لگ ویسی خون ٹھیک ہے یا خراب ہے؟ اللہ نے تے کو ایڈا وڈا پیمانہ دیتا ہے، ایڈا وڈا پیمانہ، ایک دفعہ نام علی، اچھا بات، ایک دفعہ نام علی چا، اے قرآن ہے نا علم تے ہاتھ اللہ دی عزت علی کتاب، بس آخری جملہ فضل اللہ، عزت علی کتاب ہے۔ علامہ حسین بجاڑا نے بھی ایک گہل لکھی اپنی کتاب میں، قرآن سرت رکھ کے ساری دمہار چوک کھڑ کے آدھا رہنا قرآن قرآن قرآن، کہیں شاید حق دار کوئی نہیں، ملحقہ تری کوئی عبادت کوئی نہیں لکھنی، میں اپنے ہر لفظ دا ذمہ دار ہوں، ساری دمہار آدھا رہے قرآن قرآن قرآن، قرآن تو بلی عزت علی کتاب ہی کوئی نہیں، اللہ دے قانون دی کتاب ہے، قرآن قرآن آدھا رہے کہیں ثواب دا حق دار نے، چوک کچھ کھڑ کے ایک دفعہ نام علی چاہ 16,000 ختم ہے قرآن دا ثواب تیرے نام آیا والے، مولا کل بندے پوچھا کتاب دن آیا، اقوال الدین ہے کتاب دن، مشارق علمان ہے، الفضائل شادان بن جبرائیل دلکھی ہوئی، انہا کتاب آج میں حوالہ پوچھے پڑھا ہے، معصوم کل بندے پوچھا مولا نماز کیا ہے، روزہ کیا ہے، حج کیا ہے، زکاة کیا ہے، امر بالمعروف کیا ہے، نہی علی المنکر کیا ہے، علی سینہ تحت مار کے فرمایا انا صلاتکم انا صومکم انا حجکم انا زکاتکم، میں تو علی نماز ہاں، میں تو علی روزہ، میں تو علی حج ہاں، میں تو علی زکاة ہاں، سائل پریشان تھی کہتے مولا وقت نماز نہ پڑھوں فقط علی علی کروں، روزہ نہ رکھوں فقط علی علی کروں، حج نہ کروں فقط علی علی کروں، سرکار فرمایا نہیں سائل، ہر نمازی دی نماز، ہر روزہ دار دا روزہ، ہر حاجی دی حج، اللہ اس وقت تک قبول نہیں کرے دا جب تک میں علی دی ولایت مہر نہ ہوئے، نماز پڑھ وقت ہی قربائی یاد آئیے اردو دی جناب دے گوش گزار کر لینا، شہرد علی کے ہاتھ پہ بیعت نماز کرتی ہے، توجہ رکھی توجہ رکھی، علی کے ہاتھ پہ بیعت نماز کرتی ہے، علی ولی کی مدحت نماز کرتی ہے، علی کا بغض رکھ کے جو پڑھتا ہے نماز اس کی شکل پہ لعنت نماز کرتی ہے، نماز پڑھ علی علی پڑھ، روزہ رکھ علی علی، یہ نماز اس ولایت کوئی نہیں تو ٹکرائے نہیں، یہ بغیر ولایت روزہ رکھائی بک مرن علی گا حال ہے، جو کھانا کھاوت نہ رکھ تیرے روزہ دی اللہ کو ضرورت کوئی نہیں، اللہ تعالیٰ عمال دی قبولیت دار و مدار رکھائی ولایت علی تے، بس حاضری یہی ہو گئی، میری ڈفٹی یہی، میرا علاقہ ہے گھر رہے آمان علی نسل واسطے ضروری ہوں دے کہ ایسا ایک خطیب قبلہ سب تشریف فرمائیں، ایسا بندہ ایک پڑھنا چاہی دے، میں نہیں نوکرہ، میں تب امام سندہ زاکران دے جتی دے نوکرہ، امام سندہ زاکر دے بڑی عزت ہے، عزت تھوڑی ہے یا تو تھا امام تلے باندھا ممبر تبہ کے زاکر مصائب پڑھ دا، فرض دک شاعر پڑھیا امام سامنے باندھے ہیں، کیری عزت ہے کیرا مقام ہے، بڑا مرتبہ ہے، یہاں دست بستہ گزارش سیدہ 14 معصومہ دا دوارا، تو میں جان دے میں تو رہے گھار دبال 8 سال میں بی بی دے در تریاں، جتنے بزرگ بیٹھے بزرگ آنے کو ہاتھ بدے اپنی نسل کو علی جان ولی اللہ در سے لیتا کر گھار بہ کے، اے آخری گل بس میں راز گتھی، اے پانی ہے نا پانی، اللہ متاہر خلق کیتا ہے، کیولا کلو سے تشریف فرمائے متاہر اللہ خلق کیتا ہے، مول سے بیٹھنتا ہے پانی متاہر ہے، تاہر نا متاہر ہے، خالص متاہر ہے، اگر وہ خود بھی پاک ہے پاک کریں دا بھی ہے،
پاک بھی ہے پاک کریں دا اگر کپڑا نجس تھی ونجے بندہ کو پانی نال دھووے او پاک تھی ونجے یہ سورج متحر ہے یہ سورج توجہ رکھیں بھائی آخری گل بس مک گئے ناراض نہیں تھی ہونا یہ سورج متحر ہے اے زمین نجس تھی وے خوش کر لیں دے پاک کر لیں دے اے سورج فصل نجس تھی وے او کو پاک کر لیں دے اندھیا شواما اللہ نے متحر بنائی ہے اگر کوئی جانور پشاپ کر لیں دے فصل دے ہوتے نجس تھی ونجے اندھیا شواما لگ دیں کہ نہیں کنک دھوتی ہے نہیں کیوں پاک ہے یہ سورج متحر ہے یہ کو پاک کر دیتا ہے اگر کپڑا نجس ہوئے او کو پانی پاک کریں دے اگر فصل نجس تھی وے او کو سورج پاک کریں دے اگر نسل ٹھیک نہ ہوئے تو او کو علی الولی اللہ پاک کریں دے اس واسطے علی الولی اللہ درس دے اسے ولایت کو بچاؤں دے خاطر رسول دے دی اپنی چادر دیتی ہے اے ولایت دے خاطر نبی دی کلی دی چار گھنٹے دربار دی کھڑی رہی آئی سیدہ ہتھ با دکھنا ازادار ہیں جو گوشت دل لئی تھا زاکر دے منت تنر نہ کر میں تو کرنی وکھری زاکری ہے میں بسم اللہ کرنا سنواز کہیں زاکر دے منت تنر ہو کربلا لینا خرچہ تا ریک جو بچے کو جو نہیں قرآن دی آیت ہے تاہا وما انزلنا علیک القرآن لتشکا اللہ نبی کو آکھ ہے ایتا نازل تھی من تا نہ اٹھا کر اپنے آپ کو تکلیف نہ دیتی کر آیت آن دی ہے نبی نہیں اٹھ دا تجرے میں لے بطول آوے آ اے علم تے ہاتھے سال دی ہے آئی نبی اٹھا ہے نو سالہ دی ہے آئی نبی اٹھا ہے چار سال دی تھائی ہے آئیے تا نبی اٹھا ہے بی بی دے ذہنے چے گاہل بہ گئی ہے کتاب ہونی میری گڑی اچ موجود ہے بی بی دے گاہل ذہنے چے بہ گئی ہے جو کائنات دا نبی جو میرا احترام کریں دے ایڈا احترام کریں دے میں جدہ آئیا تے اٹھ کے احترام کریں سی تے جرہ ویلے بھئی ہے نا دربار اچ بی بی دے ذہنے چاہی جو نبی دے صحابی ہیں میں بطول دا احترام کریں میں بسم اللہ کرا میں نو کرا دھییاں دے پردے ہونی میں بسم اللہ کرا میں بسم اللہ کرا میں بسم اللہ کرا میں نو کرا میں بسم اللہ کرا میں بسم اللہ کرا چار گھنٹے کھڑی رہیے چار گھنٹے آدھے بعد سلمان دے کیا دے مسلمانو نبی دی دھی توارے دربار چاہیے ایک کمینہ دے کیا دے کیوں ہوئیے سلمان دے کیا دے اپنا حق منگا رہیے ایک کمینہ آدھے نبی دی کوئی وراثت نہیں ہو دی اوہلے میری سین چھتری آیتا قرآن دیا پڑھیاں وارثہ سلمان داؤدہ داؤد دوارث سلمان ہو سکتا ہے میں زہرہ محمد دی وارث نہ ہو سکتی میں بسم اللہ کرا میں بسم اللہ کرا میں نوکرہ باب میں بسم اللہ کرا میں بسم اللہ کرا دھیاں دے پردے ہو دی میں بسم اللہ کرا چھتری آیتا پڑھیاں اس قرآن دیا آدھا رہا ہوں صاحب کتاب لکھے اور میں صدقے تھی ہوں میں درد داخرہ چار پنج کتاب آٹھ کتابہ بی بی دی زندگی تھا مسائب دی میرے کوئی موجود ہیں کافی نہیں ہے تو میں بی بی دی زندگی دے حوالے نال مسائب دے حوالے مطالعہ کریں دا پیامی علامہ کاظم قزوینی لکھا ہے چوکاں دے ہوتے بہے کے اور میں صدقے تھی ہوں چوکاں دے ہوتے بہے کے لوگ ہس دے آئیں تے آدھے آنے علی سارے مردہ کو مارے آئے اسا علی دی عورت کو مارے آئے میں بسم اللہ کرا میں بسم اللہ کرا میں بسم اللہ کرا علی سارے مردہ کو مارے آئے اسا علی دی عورت کو مارے آئے علی میدان اچ مارے آئے اسا گھر بن کے مارا ہے میں بسم اللہ کرا میں نو کرا میں بسم اللہ کرا عزاداروں آدم تو گھن کے عیسیٰ تک کہیں نبی دی امت کہیں نبی دے پترہ کو اتنا نہیں ماریا اتنا مدینہ دے مسلمانہ حسین دی ماں کو ماریا ہے سجے اتنال تسبیح نہیں پڑھ سکتی میں بسم اللہ کہاں دربار گئی سر دیوال کالے آن واپس آئی سر دیوال سفید تھی گئے دربار گئی ہے تو جوان آئی واپس آئی ہے تو 80 سال دی ضعیف آئی دربار گئی ہے تو آپیں چور کے جدا واپس آئی ہے دیوار آنے سہارے گندی ہوئی اللہ دارو گھارے چھ واپس آئیے آکے اپنی مسند تے بیٹھئے
ملکہ شاہ مونڈا ہلا کیا کہے یا ایتو حل عجوزہ مانا انتہازی مسندت ام زہرہ چٹے والا لی تو کون ہے میری ماں دی مسندے میری ماں گئی حق منگن اگر عبادت کرنی ہے تک مسند بچھا لینی ہے ازادر لفظ لین قیامت آ گئی نبی دی دھی اٹھ کے علی دی دھی دی پریشانی تے بہت سالے کیا دیئے آلی آئیو حق میں لیتا سکی دھی نہیں سنجاتا اللہ لعنت اللہ